بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد۔ روشن پاکستان کا پروجیکٹ نمبر 202 آج انشاءاللہ مکمل ہو چکا ہے۔ ہم روشن پاکستان کی ڈونر کو بہت بہت مبارک پیش کرتے ہیں، ان کی طرف سے صدقہ جاریہ لگایا گیا ہے۔ اللہ پاک نے مسجد صدیق اکبر بستی سکھانی کے اندر میٹھا اور ٹھنڈا پانی عطا کیا ہے۔ روشن پاکستان میں اس ٹائم بستی سکھانی مسجد صدیق اکبر کے اندر انشاءاللہ موجود ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ روشن پاکستان کی طرف سے جو ہے نا نیو ہینڈ پمپ مکمل ہو چکا ہے، پروجیکٹ نمبر 202۔ پانی ٹھنڈا اور میٹھا ہے، جنہیں بھیڑ بھیڑا میں یہ نلکا لوا دیتے اللہ پاک انہیں دی زندگی مال رشتے دار اللہ پاک برکت عطا فرمائے۔